اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد و... آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ روزہ رسول پر سلام کی عرضی اور دار ابو ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ کی نشاندہی اور جو جو بھائی بہن یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان سب کے لئے دعا شامل ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں زبیر ریاض مدینہ منورہ سے. سب سے پہلے جو ہے درود شریف. اللہم صلی وسلم علی نبینا وحبیبنا محمد وآلہ وصحبہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں آج موجود ہوں مسجد نبوی میں اور سب سے پہلے جو ہے آپ سب بھی درود شریف کا ورد کر لیں. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ. السلام عليك يا خليفة الرسول أبي بكر الصديق رضي الله عنه. السلام عليك يا أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آپ کو ایک چھوٹی سی انفارمیشن دے دیتا ہوں کہ جہاں پہ یہ حضرت چل رہے ہیں یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے جب قباء کے بعد یہاں پہ تشریف لائے تو ابو ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ کا جو گھر مبارک تھا وہ یہاں پہ تھا. سامنے جہاں پہ یہ بندے چل رہے ہیں ان کے مطلب دیوار کے ساتھ جو ہے وہاں پہ حضرت ابو ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ کا گھر مبارک تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تک اپنے گھر نہیں بنائے تب تک جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر قیام فرمایا. تو میں نے سوچا کہ آپ کو جو ہے یہ چھوٹی سی انفارمیشن دے دوں. آپ سے دعاؤں کی درخواست ہے. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آج ماشاءاللہ موسم بھی اور یہاں پہ دیکھیں اہل مدینہ اور زوار جو ہے ماشاءاللہ موجود ہیں مسجد نبوی میں. اللہ پاک ان سب کی جو ہے آمد قبول فرمائے اور آپ سب کو بھی جو ہے یہاں آنے کی سعادت نصیب فرمائے. محمد کا روزہ قریب آ رہا ہے بلندی پہ اپنا. ویڈیو کے یہ کچھ سیکنڈ جو ہے دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں. آپ میں سے جن لوگوں نے یہ پہلے نوٹس کیا تھا وہ کومنٹس میں ضرور بتائیے گا. ماشاءاللہ اللہ پاک ان کو ان کا اجر دے. آپ سب سے گزارش ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. مزید جو ہے مکہ مدینہ کی ویڈیوز کے لیے انشاءاللہ آنے والے دنوں میں مزید جو ہے میری کوشش ہوگی کہ مقامات مقدسہ کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو جو مدینہ لائف ہے مطلب یہاں کے لوگ کس طرح اپنی لائف گزارتے ہیں انشاءاللہ آپ تک جو ہے وہ سب بھی لے کے آنے کی کوشش کروں گا. اور میں آپ سب کے جو ہے تعاون کا شکر گزار ہوں. اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے اور اپنے نبی کے در اور اپنے گھر کی جو ہے زیارت نصیب فرمائے. آمین. بہت شکریہ. اور جو دوست احباب دعاؤں کو کہتے ہیں یقین کریں کہ میں سب کے لیے دعا کرتا ہوں عمومی طور پہ اور کچھ ایسے معاملات ہوتے ہیں جن کے لیے خصوصی طور پر دعا کرنا پڑتی ہے. اب کسی ایک کا نام لیں گے تو باقی جو ہے ناراض ہوں گے. اس لیے آپ بے فکر ہوں. انشاءاللہ آپ سب کو جو ہے دعاؤں میں یاد رکھا ہوا ہے. اللہ پاک ہماری اطاعت اور آپ سب کی عبادت جو ہے قبول فرمائے. بہت شکریہ.